علیکم دوستوں، میں ہوں یوسف، آپ کے چینل ونڈر ٹی وی پہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے دنیا میں پائی جانے والی 40 عجیب ترین بلکہ عجیب و غریب موٹر سائیکلز کے بارے میں۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایسی موٹر سائیکلیں ہیں جو کہ آپ نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ یہ مین میڈ موٹر سائیکلز ہیں جو کہ اپنی ضرورت کے لحاظ سے، اپنے شوق کے لحاظ سے لوگوں نے بنائی۔ اور یہ عجیب و غریب موٹر سائیکل ہیں جو کہ پہلے آپ نے کبھی بھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ آئیے مزید موٹر سائیکل دیکھتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں، جو کہ ہمارے پاس ہے 40 انکریڈیبل کریزی انسین قسم کی موٹر سائیکلز کے بارے میں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی دوستو، تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔